أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله الآية. معزز حاضرین، پچھلے درس میں بالاختصار ہم اللہ کی اللہ پر ایمان اس سے متعلق جانے تھے کہ چار چیزوں پر ایمان لانے سے اللہ پر ایمان لانا مکمل ہوتا ہے، اللہ کے وجود پر، اللہ کی ربوبیت پر، اللہ کی الوہیت پر اور اللہ کے اسماء و صفات پر. اللہ کے وجود پر کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، اس پر فطری دلیلیں بھی شامل ہیں، عقلی دلیلیں بھی داخل ہیں اور شرعی دلیلیں بھی ہیں، حسی دلیلیں بھی ہیں. یعنی دلائل وہ شواہد سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ کائنات کی کوئی بھی چیز خود بخود وجود میں نہیں آئی، کائنات کی کوئی بھی چیز خود بخود وجود میں نہیں آئی بلکہ اس کا ایک موجد ہوتا ہے، اس کو ایجاد کرنے والا ہوتا ہے. یہ آسمان، یہ زمین، یہ سمندر، یہ پہاڑ، یہ درخت، یہ انسان، یہ جانور، یہ پرندے، یہ کیڑے مکوڑے، ذرے، ہاں یہ از خود پیدا نہیں ہوئے، از خود وجود میں نہیں آئے بلکہ دلیلیں خود یہ کہتی ہیں، انسان کی عقل خود یہ کہتی ہے کہ اس کو کوئی ایجاد کرنے والا، اس کو کوئی پیدا کرنے والا ہوتا ہے. انسان اگر دلائل و شواہد سے دیکھیں، کوئی ایک چیز اگر دیکھتا ہے انسان کی بنائی ہوئی تو اسے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اس کو کوئی بنانے والا ہے. جیسے اگر کوئی قلم کو دیکھیں، کاپی کو دیکھیں، کتاب کو دیکھیں، فون کو دیکھیں، کوئی اپنے لباس کو دیکھیں تو بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اس لباس کو کوئی سلنے والا ہے، کسی کمپنی نے اس کو پروڈکٹ کیا ہے، اس کو ایجاد کیا ہے، نکالا ہے. اگر فون کو دیکھتا ہے تو سیدھی سی بات سمجھ میں یہ آتی ہے کہ اس کو کسی کمپنی نے بنایا ہے، اس کو کسی کمپنی نے ڈھانچا ہے. تو آج دیکھیں گے ہم فطرت سے، انسان کی اپنی فطرت سلیمہ اور شرعی دلیلوں سے، اسی طرح سے عقلی دلیلوں سے اور حسی دلیلوں سے ہم یہ دیکھیں گے کہ ان کے ان دلائل سے اللہ تعالیٰ کا وجود ثابت ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کا وجود ثابت ہوتا ہے فطری دلیل سے. فطری دلیل، انسان کی ہر فطرت میں یہ چیز ودیعت ہے کہ فاطر یعنی پیدا کرنے والا، اس کی محبت، اس کی محبت انسان کی فطرت میں فطری طور پر داخل ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن کریم میں، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ. اللہ تعالیٰ کی وہ فطرت جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا ہے، اللہ کی تخلیق کو بدلنا نہیں. یہاں پر بڑے بڑے مفسرین، امام عکرمہ، امام مجاہد، امام حسن، امام ابراہیم، ضحاک، اسی طرح سے امام قتادہ رحمہم اللہ علیہم اجمعین اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کی فطرت سے مراد دین اسلام ہے، اور اللہ کی خلقت سے مراد دین اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کا دین ہے. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ، امام المفسرین، آپ لکھتے ہیں کہ اللہ کی فطرت سے مراد اللہ کی معرفت اور اللہ کی توحید ہے،
یعنی ہر مخلوق اللہ کی معرفت و توحید پر پیدا ہوتی ہے، ہر مخلوق اللہ کی معرفت پر اور اللہ کی توحید پر پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، ہر بچہ فطرت سلیمہ پر پیدا ہوتا ہے، توحید پر پیدا ہوتا ہے، فطرتاً فاطر کی محبت اس کے دل میں ہوتی ہے، اسلام پر ہی ہر بچہ پیدا ہوتا ہے۔ فابواہ، اس کے والدین اس کو یہودانی ہی یا تو یہودی بناتے ہیں، او یونصرانی ہی یا پھر نصرانی بناتے ہیں، عیسائی بناتے ہیں، او یومجسانی ہی یا پھر مجوسی بناتے ہیں۔ تو اس سے معلوم ہوا، اس آیت اور حدیث سے، کہ ہر انسان فطرت پر یعنی فطرت توحید پر پیدا ہوتا ہے۔ شرعی ناحیے سے بھی اگر ہم دیکھیں، شرعی دلیلیں بھی بے شمار موجود ہیں، یہ دلیلیں بتاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا وجود ہے۔ جیسے مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرمایا، افی اللہ شکن فاطر السماوات والارض، کیا اللہ کے بارے میں انہیں شک ہے جو آسمان و زمین کا خالق ہے، آسمان و زمین کا جو مالک ہے اللہ، کیا انہیں اس بارے میں شک ہے؟ یعنی اللہ تعالی نبیوں کو بھیجنا، نبی انبیاء کس لیے آئے، انبیاء کس لیے آئے؟ اللہ کی پہچان کرانے آئے دنیا میں۔ لوگ شرک میں ڈوبے ہوئے تھے، پتھروں کو اسنام کی عبادت کرتے تھے، پوجا کرتے تھے، سجدہ کرتے تھے، انبیاء آئے اللہ کی پہچان کرائے، دیکھو اللہ کی ذات اونچی ہے، تم یہ جو وسیلے، ذریعے، قبریں، ہاں بزرگیں وغیرہ، یہ سب بنائے ہوئے ہیں، بتیں وغیرہ، یہ سب کوئی حقیقت نہیں ہے، آپ صحیح میں اللہ کو پہچانو۔ تو انبیاء کو بھیجنے کا مقصد خود اللہ کے وجود کا ثبوت ہے، اللہ کے وجود کا ثبوت ہے۔ آسمانی کتابوں کا نازل کرنا، خود قرآن کریم اللہ کے وجود کا ثبوت ہے، یہ کسی اور کی کتاب نہیں ہو سکتی، کسی انسان کی کتاب نہیں ہو سکتی، یہ خالق و مالک و مدبر کی کتاب ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے یہ قرآن کریم، یہ دیگر آسمانی کتابیں اللہ تعالیٰ کے وجود کا ثبوت ہیں۔ اسی طرح سے شرعی نقطۂ نظر سے ہم دیکھیں گے، دنیا و آخرت میں بندوں کے مصالح پر، ان کی مصلحتوں پر مشتمل اللہ تعالیٰ کے جتنے احکامات ہیں، یہ احکامات خود اللہ تعالیٰ کے وجود کے لیے ثبوت ہیں۔ نماز، ہم پڑھ رہے ہیں نماز، نماز کیوں پڑھ رہے ہیں، ہم کیوں پڑھ رہے ہیں نماز؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہم نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ نے حکم دیا۔ تو جب کوئی حقیقت وجود ہی نہیں ہے چیز، ہم پڑھ رہے ہیں تو لوگ کہیں گے پاگل ہے۔ تو نماز ہمارا پڑھنا، نماز روکنا، یہ خلوصیت، یہ للہیت، اور دیگر جتنے بھی احکام ہیں، کوئی کسی پر رحم کرتا ہے، ہاں چھوٹوں پر رحم کرتا ہے، شفقت کرتا ہے، بڑوں کا احترام کرتا ہے، یہ انسان کا، یہ عمل صالح، یہ نیک عمل مومن کا اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے، اس کا انکار نہیں کر سکتے۔ تو ایسے بے شمار، قرآن کریم اٹھائیں گے تو بے شمار جو ہے دلیلیں ملیں گی جو اللہ تعالیٰ کے وجود کو ثابت کرتے ہیں۔ اسی طرح انسان کی اپنی عقل سلیم، یہ خود عقل انسان کی گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر کتنی عقلی دلیلیں ہیں، اس میں سے ایک موٹا موٹا یہ دیکھ لیں کہ یہ پہاڑ، یہ درخت، یہ انسان، یہ حیوان، سمندر وغیرہ، اس کا کوئی نہ کوئی خالق، خود نہیں بنتی ہے چیز، کوئی نہ کوئی اس کا خالق ہے اللہ تعالیٰ۔ اسی لیے سوال کیا قرآن میں، ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، یہ لوگ بغیر کسی کے ایسے ہی پیدا ہو گئے، یا پھر ان کا بھی کوئی خالق ہے، ان کا بھی کوئی خالق ہے، یا پھر یہ لوگ
ایسے ہی پیدا ہو گئے تو ظاہر سی بات ہے ہر چیز کا خالق ہے. فرعون جو انکار کرنے والا کہتے رب ہی نہیں ہے, انا ربکم الاعلی, میں ہی رب ہوں, جبکہ اللہ تعالیٰ اسی کے متعلق فرمایا وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم. ہاں انہوں نے فرعون اور اس کے لشکر نے انکار کیا اللہ کا, مگر ان کے دل میں یہ ودیعت ہے, انہیں یہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وجود اور اللہ تعالیٰ کی یہ جو شریعت نافذ ہو رہی ہے, آسمان کا خالق اللہ ہے, ان کے دلوں میں اللہ. اسی لیے لقد علمت ما هؤلاء ما انزل هؤلاء الا رب السماوات, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا فرعون تو جانتا ہے, لقد علمت, فرعون تو جانتا ہے, ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض, یہ سب چیزیں نازل کرنے والا آسمان و زمین کا رب ہی ہے, تو یہ بات جانتا ہے. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرعون سے مخاطب ہو کر کے یہ بات کہی. تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کے دل میں یہ بات ودیعت کرتا ہے, یہ بات دل میں داخل کرتا ہے, اور انسان کی عقل بھی جو ہے اس چیز کو تصور کرتی ہے, محسوس کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے. اگر حسی دلیلیں بھی بے شمار ہیں, حسی یعنی فیل, محسوس کرنے والے بھی ایسے بے شمار دلیلیں ہیں. خود انسان کا ایک عمل دعا, دعا کے تعلق سے کیا بات ہے, یا تو اللہ تعالیٰ, مومن کی دعا ہے توحید پرست ہے, اللہ تعالیٰ یا تو فوری جو ہے اس دعا کو قبول کر لیتا ہے, یا پھر جو ہے اللہ رب العزت اس دعا کے بدلے سے اس پر آنے والی مصیبت کو ٹال دیتے ہیں, یا پھر اللہ تعالیٰ اس دعا کا بدلہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مومن بندے کو عطا کریں گے. تو دعا کی قبولیت زندہ دلیلیں ہیں, زندہ مثالیں ہیں اللہ تعالیٰ کے وجود. آپ دیکھیں حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے بارش کے لیے دعا کی, سورۃ القمر کے اندر آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نوح علیہ السلام نے دعا کی اللہ تعالیٰ سے بارش کی, اللہ تعالیٰ بارش برسا دیا. یہ دعا کی قبولیت کہاں سے برسا ہے, بارش رب ہے, اس کے پیچھے ایک ذات ہے, اسی نے اس بارش کو برسا. خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ہاں قحط ہوا تھا مدینے میں, ایک آدمی آئے خطبے کے دوران, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا مال, ہمارے جانور, ہماری کھیتیاں ہلاک ہو رہی ہیں, دعا کیجیے اللہ سے کہ اللہ بارش برسا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھوں کو خطبہ دے رہے تھے, اپنی بات رکھ, آپ اپنے خطبے کے دوران آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائے اور دعا کیے. راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ برسات شروع ہو گئی پیچھے. یہ برسات کا برسنا کہاں سے, ایک ہفتہ لگاتار برسات برس رہی تھی کثرت بارش کی وجہ سے, اور کھیتیاں ہلاک ہو رہی تھیں. بارش کا زیادہ پڑنا بھی جو ہے کثرت برسات ہلاکت کا سبب ہے. تو بارش نعمت بھی ہے, بارش ایک طرح سے زحمت بھی ہو سکتی ہے. تو اس طرح سے پھر دوسری جمعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں, وہی آدمی دوڑتے ہوئے آئے, کثرت بارش کی وجہ سے ہلاک ہو رہی ہیں ہماری کھیتیاں, دعا کریں کہ بارش چاہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے علی الفور, آپ نے دعا کی, ہاں بارش فوری طور پر رک گیا. یہ حسی صاف واضح دلیلیں. وہ واقعہ اسرائیل کے تین لوگوں, بنو اسرائیل کے تین لوگوں کا واقعہ, تین لوگ آ رہے تھے, بارش برسا تو پناہ لینے کے لیے غار میں آئے بارش سے بچنے کے لیے, طوفان کے سبب, طوفان کے کارن اس غار پر ایک چٹان آیا اور بند ہو گیا, کلوز, ایگزٹ کر دیا, ان کا جو انٹرنس ہے اس کو ایگزٹ ہو گیا. اللہ اکبر, لائیو. تینوں نے طے کیا کہ بھئی اپنے اپنے نیک اعمال ذکر کریں اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے لائیو. حدیث شریف میں اللہ اکبر بیان یہ آتا ہے, تینوں نے اپنے اپنے نیک اعمال کو ذکر کیا, ایک اپنی امانت داری کو ذکر کیا, اور دوسرے نے جو والدین کی خدمت کی, والدین کے لیے انتظار کرتا رہا پیالے کو لے کر کے دودھ کا, اس نیک عمل کو ذکر کیا, اور تیسرے نے زنا کا موقع تھا اس موقع سے رک گیا, پورا موقع تھا مگر اللہ کے ڈر سے, اللہ کے ڈر نے اس کو زنا سے روک لیا. تینوں نے نیک اعمال کو ذکر کیا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی, لائیو چٹان کھسکتا رہا, ایک نے دعا کی, دوسرے نے دعا کی, چٹان کھسکا, تیسرے نے دعا کی, چٹان مکمل کھسک گیا, راستہ بن گیا ان کو نکلنے کے لیے. سبحان اللہ, یہ سب حسی دلیلیں ہیں, حسی دلیلیں ہیں, یہ واضح کرتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے. کون سی ذات, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام
فرعون پیچھے لشکر سمندر سامنے، کہا لاٹھی لگاؤ موسیٰ، لاٹھی لگائے، راستہ 12 راستے سمندر میں نکل گئے، 12 قبیلے نکل گئے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، معلوم ہوتا ہے کہ اس سمندر پر کسی کا حکم چلتا ہے۔ یہ سورج کی گردش، اگر ہم اس آسمان میں دیکھیں گے، زمین میں دیکھیں گے، ستاروں میں دیکھیں گے، چاند سورج میں دیکھیں گے، تو بے شمار اللہ کے وجود کی دلیلیں ہمیں ملیں گی۔ آپ اگر سورج میں دیکھیں گے، تقریباً سورج زمین سے 12 لاکھ گنا بڑا ہے۔ کتنا بڑا ہے؟ 12 لاکھ گنا بڑا ہے سورج۔ اور تقریباً دوری فاصلے کی اگر بات کریں، سورج اور زمین کے درمیان تقریباً 15 کروڑ کا فاصلہ ہے۔ اور یہ ستارے، یہ تارے، انسان اگر خالی آنکھ اندھیرے میں تاروں کو دیکھیں تو ایک مرتبہ قریب 5000 تاروں کو دیکھ سکتا ہے انسان، اور وہی اگر دوربین میں دیکھیں تقریباً انسان 30000 تک ساروں تاروں کو دیکھ سکتا ہے، نارمل دوربین میں دیکھیں گے۔ اور اگر جو بڑی دوربین آتی ہے جن سے سائنٹسٹ وغیرہ اس کے لیے استعمال کی جاتی ہے، اس میں دیکھیں تو اربوں ستارے نظر آ جائیں گے، اور یہ پورے نہیں ہوئے، اس کے علاوہ بھی اور بے شمار ستارے۔ کچھ ستارے ایسے ہیں جس کے اندر زمینیں زمینیں سما سکتی ہیں، کئی زمینیں اس تارے کے اندر سما سکتی ہیں۔ اللہ اکبر، یہ آسمانوں کا۔ اور اسی طرح یہ زمین کو دیکھیں، یہ زمین کی جو گردش ہے، گھنٹہ کیسے کیسے فالو کر رہی ہے، اسی سے موسموں کی تبدیلی۔ اللہ اکبر، یہ زمین، یہ آسمان، یہ پہاڑ۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت، آسمان کو کیسے اٹھا رکھا، والى الارض كيف سطحت، زمین کو کیسے بچھا دیا، فرش بنا دیا، والى الارض كيف سطحت والى الجبال كيف نصبت، کیسے پہاڑوں کو اللہ تعالیٰ نصب کر کے رکھا ہوا ہے۔ تو انسان ذرے ذرے میں اگر دیکھے گا، غور کرے گا، تو ایک ایک ذرہ اللہ کے وجود کو ثابت کرتا ہے۔ خود انسان کی اپنی خود تخلیق پر اگر انسان غور کریں تو اللہ اکبر، اللہ کے وجود کا ثبوت ملتا ہے۔ تقریباً ہم دیکھیں، صرف ہماری زبان کے اندر 3000 ایسے خلیے ہیں جو انسان کو دماغ تک لذت پہنچاتا ہے۔ لذت میں کوئی چیز پھیکا پھیکا، ہاں کھارا چکیں، تو تقریباً 3000 خلیے ہیں زبان کے اندر جو انسان کے دماغ کو ٹیسٹ پہنچاتا، بعد میں معلوم ہوا یہ ٹیسٹ، یہ چھیکا ہے، دماغ سے معلوم ہوتا ہے انسان، زبان سے محسوس، زبان کو جیسے یہ چھوتا، دماغ تک یہ پہنچاتا ہے۔ اسی طرح کان میں آواز جو پہنچتی ہے، تقریباً 1 لاکھ ایسے خلیے ہیں جو دماغ تک آواز پہنچاتے ہیں۔ ہاں فلاں کی آواز ہے، مرد کی آواز ہے، عورت کی آواز ہے، بچے کی آواز ہے، ہاں فلاں میرے دوست کی آواز ہے، دیکھیں۔ اسی طرح سے اگر انسان آنکھ میں دیکھے، تقریباً 13 کروڑ خلیے ہیں صرف آنکھ کے اندر، 13 کروڑ خلیے۔ دیکھنے کے بعد یہ معلوم ہوتا ہے، ہاں اس کے ابو ہے، اس کی امی ہے، یہ انسان ہے، یہ مرد ہے، یہ عورت ہے، یہ مسلمان ہے، کافر ہے، یہ آنکھ جو ہے انسان کو۔ اور دماغ کے اندر تو دماغ، اللہ اکبر، 1 ارب سے زیادہ تقریباً اس کے خلیے ہیں جو انسان کے جسم میں مکمل کام کر رہے ہیں۔ انسان کا پیٹ، ہاں اس کا سسٹم، جس طرح سے ایک چکی کی طرح انسان کا پیٹ کا سسٹم کام کرتا ہے، جیسے ہی وہ ختم ہو جاتا ہے تو انسان بھوک محسوس کرتا ہے، پانی کی قلت ہوتی ہے تو انسان کیا کرتا ہے، پیاس محسوس کرتا ہے۔ انسان کے اپنے وجود میں اگر غور کریں تو اللہ تعالیٰ کا وجود ثابت ہوتا ہے، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ ایسی بے شمار سینسر ٹیکنالوجی کے تھرو سے کئی ایسی چیزیں ہمیں ملیں گی جو اللہ تعالیٰ کے وجود کو ثابت کرتے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پر ایمان لانے کے سلسلے میں جو پہلی کڑی ہے، اللہ کے وجود پر ایمان، گویا یہ اصل الاصول ہے۔ اللہ کے جب وجود ہی کو ہم نہیں جانے، آج ایک بات میں اور کہہ دوں، آج جو شرک ہو رہا ہے، آج جو شرک ہو رہا ہے، اس کی واحد وجہ انسان اللہ کو نہیں پہچانا، واحد وجہ انسان اللہ کو نہیں پہچانا۔ انسان دھاگا کیوں مانتا ہے؟ کہ دھاگا نفع اور نقصان کا مالک ہے، یہ تعویذ نفع اور نقصان کا مالک ہے، حقیقت میں اس نے اللہ کو نہیں پہچانا۔ اللہ ہی جو ہے نفع و نقصان کا مالک ہے، صحیح معنی میں احادیث کو نہیں دیکھا، ہاں پڑھا نہیں، قبروں کے پاس جا کر کے وسیلہ مانگتا ہے،
کہ فلاں کے ذریعے سے میری دعا قبول کر لو، اللہ کو نہیں پہچانا. اللہ بول رہے ہیں ادعونی استجب لکم. تو جتنا بھی شرک تبرک حاصل کرتا ہے، دیواروں پر تغرے لگاتا ہے، مٹیوں پر، قبروں کے پر جا کر کے برکتیں حاصل کرنے کی، درخت سے، پتھر سے، کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ اللہ کو نہیں پہچانا. گائے کی عبادت کرتا ہے، اللہ کو نہیں پہچانا اس نے. تو اللہ کی صحیح معنی میں پہچان نہ ہونے کی وجہ سے ہی آج دنیا میں شرک ہو رہا ہے. اللہ کی پہچان اگر انسان کو ہو جائے تو دنیا میں شرک نہیں ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو توحید پر قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.